بسم اللہ الرحمن الرحیم. دو دڑے مبلغین کے ایک کو شیطانی نظام دیا گیا کہ تم نے جہان کے اوپر اس کو لاگو کرنا ہے، اور ایک کو الہی نظام سونپا گیا کہ آپ نے اس کو دنیا کے اوپر لاگو کرنا ہے. آج محاسبہ کر کے بتاؤ کہ کس کے مبلغ زیادہ کامیاب نکلے ہیں، شیطانی مبلغ زیادہ کامیاب نکلے ہیں یا الہی مبلغ زیادہ کامیاب نکلے ہیں؟ آج لیبرل ڈیموکریسی، لیبرل جمہوریت جس خطے پر ہے، یہ شیطانی مبلغین کی کامیابی کی مثال ہے. اور امامت کا سایہ، امامت کا نظام جس ملک میں نہیں ہے، یہ امامت و الہی مبلغین کی ناکامی کی مثال ہے. آپ بتاؤ، امامت کی وجود سے خالی سرزمینیں کتنی ہے؟ اس وقت اللہ کا جھنڈا کہاں لہرا رہا ہے؟ پوری زمین خالی. ان مبلغین نے شیطانی مکتب کے ساتھ وفاداری دکھائی. والسلام، تحریک بیداری.